السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شوکت۔ خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ ہارون آباد سفید چھڑی کے عالمی دن کے حوالے سے گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن اسکول ہارون آباد میں سوچ ویلفیئر کی زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ نذیر جویا۔ جی بالکل، ہارون آباد کے اسپیشل ایجوکیشن اسکول میں سوچ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سفید چھڑی کے عالمی دن کے حوالہ سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں شرکا سے خطاب کرتے ہوئے سوچ فاؤنڈیشن کے صدر راؤ غلام محی الدین اور پرنسپل اسکول حضام مصباح کرن نے کہا کہ سفید چھڑی کا دن بڑی اہمیت کا حامل ہے، ہمیں نابینا افراد کو معاشرے کا مفید شہری بنانے کے لیے انہیں معاشرے میں جائز مقام دینا ہوگا۔ جبکہ تقریب کے مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد عبد الجبار گجر نے کہا کہ نابینا افراد کو ان کے تمام جائز حقوق دے کر ہمیں ان کی ملکی ترقی میں بہتر کردار ادا کروا سکتے ہیں اور یہ ہماری خصوصی توجہ کے مستحق ہیں۔ تقریب میں شریک خصوصی بچوں نے بھی تقاریر اور ٹیبلو پیش کیے، حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ سوچ فاؤنڈیشن کے جانب سے اسپیشل بچوں میں خصوصی انعامات بھی تقسیم کیے گئے اور تقریب کے اختتام پر سفید چھڑی سے آگاہی کے متعلق واک کی گئی، جس میں خصوصی بچوں سے سمیت دیگر افراد نے بھی شرکت کی۔ جی